अस्सलाम वालेकुम सामीन। अक्टूबर 2010 में इज़ ऑनेस्टली द बेस्ट पॉलिसी ने एक स्टोरी लिखी जो मुसलमानों के लिए एक शर्मनाक किस्सा है। मेरे पास किसी एक आदमी का कॉल आया और वो किसी मीडिया के तवज्जुह से मेरे तक पहुंचा और उन्होंने मुझे कहा कि मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है और आप मुझसे आके मिलें। मैं उनके पास जब मिलने गया तो उन्होंने जब अपना किस्सा सुनाया तो बड़ा अफसोसनाक किस्सा था। उन्होंने बताया कि कुछ अरसा पहले उनके स्टोर पे एक बारिश बड़ी दाढ़ी के साथ एक मुसलमान आए और उन्होंने आके उनको कहा कि मैं यहाँ पे सिक्योरिटी सिस्टम्स लगाता हूँ, आपके स्टोर में कोई सिक्योरिटी सिस्टम नहीं लग रहा है, अगर आप कहें तो मैं आपको बड़ी अच्छी प्राइस दूंगा और आप मुझसे अपना सिक्योरिटी सिस्टम लगाएं। उन्होंने उसको बड़ी अच्छी प्राइस दी और उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं कल आके आपका सिक्योरिटी सिस्टम लगा दूंगा। दूसरे दिन जब वो आए और जब सिक्योरिटी सिस्टम लगाया तो ज़ोहर की नमाज भी पढ़ी और नमाज पढ़ने के बाद उन्होंने उनसे पूछा कि आप अपने घर में क्या हलाल खाते हैं? उन्होंने कहा हाँ माशाल्लाह हम हलाल ही खाते हैं, क्योंकि तो उन्होंने कहा कि क्या मुझे लंच खिला देंगे? तो उन्होंने कहा बिल्कुल खिला देंगे। तो उन्होंने उनको अपने बीवी को कहा और उन्होंने अपने आके तशरीह में उनको लंच सर्व किया। उन्होंने जब उस औरत को देखा तो ये उनकी जो बीवी थी ये स्पेनिश थी, बड़ी खूबसूरत थी, 3 बच्चे थे और क्योंकि वो स्पेनिश थी और ये साहब जो थे ये भी स्पेनिश जानते थे, तो एकदम उन्होंने एक दूसरे से कम्युनिकेट करना शुरू किया। और जो गौहर साहब को उस वक्त समझ में नहीं आई कि क्या हो रहा है, मगर थोड़ी देर के बाद जब उन्होंने काम ख़त्म किया तो उन मौलाना साहब ने उनको कहा कि मैं यहाँ पे मुझे हलाल फूड नहीं मिलता है, क्या आपके पास मैं आके रोज़ खाना खा लूँ और मैं आपको अब उसका पे करने के लिए तैयार हूँ। तो गौहर साहब ने एक अच्छे मुसलमान होने के उसमें उन्होंने कहा नहीं, आप अल्लाह के तरफ से एक मेहमान हैं, तो आप जब भी आपको दिल चाहे आप कॉल कर दिया करें और हम आपको खाना खिला देंगे। इस तरीके से उसने वहाँ पे आना शुरू किया और कभी कभी जब वो कहीं स्टोर से में नहीं होते थे तो उन्होंने उनकी बीवी को क्या बरगलाया तो ये तो अल्लाह ही जानता है। मगर एक दिन जब वो अपने घर में आए तो उन्होंने देखा कि उनका सामान और उनकी बीवी और उनके बच्चे जा चुके थे और वहाँ से उसकी बीवी ने उनको कॉल किया था कि मैं इंसाफ के साथ चली गई हूँ, जिनका नाम था निसार बाम्बे वाला। अनफॉर्चुनेटली ये गुलाम बाम्बे वाला जो पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ ग्रेटर ईस्टर्न के प्रेसिडेंट भी थे उस वक्त, उनके भाई थे। उन्होंने उनको ये बताया कि मैं आपसे डिवोर्स चाहती हूँ और मैं निसार बाम्बे वाला से शादी करूँगी। मुझे ये बड़ा दुख हुआ कि एक मुसलमान ने अपने घर में अंदर आने की इजाज़त दी और उसने ये खराबा किया। तो मैंने गौहर से पूछा कि मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? तो उसने कहा कि मेरी क्योंकि डिवोर्स अभी फाइल हुई है और मैं चाहता हूँ कि कम से कम मेरे बच्चे मुझे मिल जाए। तो मैं उन बच्चों से भी मिला, बड़े प्यारे बच्चे थे, एक 13-14 साल की लड़की थी, एक 8-9 साल का बेटा था, एक 6 साल की बेटी थी। उनको सबको मैंने इंटरव्यू किया। मैंने उनसे पूछा कि बच्चों तुम लोग किसके साथ रहना चाहते हो? मगर वो बच्चे इतने लॉस्ट थे कि कोई उनके समझ में नहीं आ रहा था कि क्या हो रहा है। खैर उसके बाद एक दिन मैंने उनको कहा कि मेरा क्योंकि उस ज़माने में एक रेडियो शो भी चलता था इज़ ऑनेस्टली द बेस्ट पॉलिसी के नाम से, तो मैंने उनको कहा कि आप आके रेडियो स्टेशन पे अपनी स्टोरी सारे अवाम को बताएं, सारे कम्युनिटी को बताएं कि ये किस किस्म का ज़माना आ गया है कि मुसलमान का घर ख़राब कर रहा है। तो उन्होंने मुझसे वायदा किया कि मैं फ़लाने दिन संडे को आपके रेडियो पे आऊँगा। मैं जब अपने घर से निकला उस दिन रेडियो करने के लिए तो रास्ते में 9:30-10 बजे थे, तो मैंने उनको कॉल किया कंफर्म करने के लिए कि वो मेरे स्टेशन पे आ रहे हैं या नहीं। तो किसी ने मेरा फ़ोन नहीं उठाया। मगर उससे पहले मैं एक बात भूल गया, उस दिन सैटरडे शाम को मेरे पास
ان بچوں کا کال آیا. اس بچی جو 6 سال کی تھی اس نے مجھے کال کر کے کہا کہ انکل آئی وانٹ یو ٹو ہیلپ مائی فادر ٹو ٹرائی ٹو گیٹ مائی مام اینڈ مائی ڈیڈ ٹوگیدر. وہ لفظ ابھی تک میرے گونجتے ہیں، کیونکہ جب میں نے صبح کو کال کیا اور کسی نے فون نہیں اٹھایا تو مجھے بڑی فکر ہوئی. اس کے بعد میں نے 2-3 دفعہ کال کیا. الٹیمیٹلی کسی نے وہ فون اٹھایا اور انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کون ہیں، تو میں نے ان کو بتایا کہ میں ریڈیو ہوسٹ ہوں، میں گوہر سے بات کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ میں یہاں کا شیرف ڈپارٹمنٹ کا آفیسر ہوں اور آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کیا ہوا ہے. تو میں نے کہا نہیں کیا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ گوہر نے اپنے 3 بچوں کو شوٹ کر دیا ہے اور دے آر ڈیڈ، اور انہوں نے اپنے آپ کو بھی شوٹ کیا ہے اور وہ بھی کرٹیکل کنڈیشن میں ہے. مجھے بڑا دکھ ہوا کہ ایک مسلمان نے اس قسم کی یہ حرکت کر کے ایک مسلمان فیملی کو، جو ہیپی فیملی تھی، اس کو تباہ کر دیا. اس کے اوپر ایک چیز اور ہوئی، اس کے فیونرل پہ ایک یہاں کی چیریٹی نے کم سے کم $1,00,000 بنایا. کیسے بنایا؟ اسلامک سوسائٹی آف گریٹر ہیوسٹن نے ان بچوں کے کفن دفن کے لیے والنٹیئر کیا کہ وہ کچھ بھی چارج نہیں کریں گے، وہ فری آف کاسٹ ہوں گے. مگر اس شیلٹر کے لوگوں نے اس عورت سے مل کے لوگوں کے پاس جا کے 5,000 10,000 ڈونیشنز لے کے کہ نہیں، ہم آئس جی ایچ کے قبرستان میں ان کو دفن نہیں کریں گے، وہ کسی کرسچن قبرستان میں دفن کریں گے. اس کے لیے کم سے کم $1,00,000 لوگوں سے ریز کر کے $20,000-25,000 خرچ کر کے 75,000 60,000 کتنا اماؤنٹ ہے اللہ جانے، مگر وہ کسی نہ کسی کے جیب میں چلا گیا. اب یہ مسلمان ہیں. ہم کس قسم کے مسلمان ہیں کہ ایک نثار بامبے والا جو ہر وقت حافظ اقبال جو کی مسجد جو مدرسہ اسلامیہ ہے اس کے باہر ہر وقت بیٹھا ہوتا ہے، ہر نماز سے پہلے ادھر ہوتا ہے، 5 وقت نماز بھی پڑھتے ہیں، مگر اس قسم کی حرکتیں کر کے مسلمانوں کا نام ڈبوتے ہیں. مجھے بڑا افسوس ہے کہ اس اسٹوری میں آگے چل کے جو ایک وٹنس تھی جو ان کے گھر میں کام کرتی تھی، اس کا بھی بڑا ایک سسپیشس کیریکٹر رہا کہ وہ کوشش یہ کی گئی کہ وہ عورت کسی نمونے سے پاکستان چلی جائے. ریزن یہ تھا کہ وہی عورت گوہر کو بچا سکتی تھی یہ بتا کے لا انفورسمنٹ اتھارٹیز کو کہ یہ اس کا دماغ خراب کرنے والا کون تھا. مگر اس میں ہمارے کونسل جنرل عاقل ندیم جو تھے پاکستان کے کونسل جنرل، اس نے بھی بڑا ایک ڈرٹی رول پلے کیا اور انہوں نے مختلف اپنے ریسورسز کو یوز کر کے بامبے والا کی فیملی کو بچانے کے لیے، نثار بامبے والا کو بچانے کے لیے کہ وہ اس کیس میں انکریمنٹ نہ ہو، اس عورت کو امریکہ سے بغیر کسی انویسٹیگیشن کے، بغیر کسی وٹنس اسٹینڈ پہ کھڑے ہونے سے ان کو بھی پاکستان بھیجوایا گیا. میں نے جب یہ اسٹوری لکھی تو میرے اوپر بھی بڑا عتاب آیا، یہاں تک کہ بامبے والا اور ان کے دوستوں نے جیو ٹیلی ویژن پہ جس کا اتنا نام ہے، ان کے جو ایک ہوسٹ ہیں شائستہ، جو سحر لودھی جو یہاں پہ ہوتے تھے، ان کے ذریعے گوہر کے بھائیوں کو گجرات سے منگا کے کسی صبح کے شو میں ان سے یہ کہلوایا کہ ہیوسٹن میں کوئی بڑے جادوگر ہیں جن کا نام منظور میمن ہے، اس نے ہمارے بھائی کو پتہ نہیں کیا جادو کیا اور اس ہمارے بھائی نے اپنے بچوں کو مار دیا. کسی نے بھی سچائی میں جاننے کی کوشش نہیں کی. یہاں تک کہ یہاں کے ڈسٹرکٹ اٹارنی نے جس وکیل کو گوہر کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے رکھا وہ بھی غلام بامبے والا کا دوست ہے. اور میں نے ایک دم جب ان کا نام دیکھا تو جج کو ایک خط لکھا کہ یہ آدمی کبھی بھی گوہر کو انصاف نہیں دلائے گا، اس وجہ سے اس کو نکالا جائے. اس وجہ سے بھی مجھے اس وکیل سے بھی دشمنی اٹھانی پڑی جو ابھی تک مجھ سے ناراض ہے. مگر میں یہ دیکھ رہا ہوں، جہاں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ہم مسلمان اپنے کریکٹر، اپنی آنیسٹی، اپنی انٹیگریٹی جو ہمارے اسلام کا ایک فنڈامنٹل تھیم ہے، اس سے ہٹ کے صرف اپنی خود غرضی، نفس کے لیے کام کرنا،
ہوس، دولت کا ہوس، عورت کا ہوس، اس میں جا کے ہم نے اپنے مسلمانوں کا جو ہے ایک پروفائل اتنا گندا کر دیا ہے کہ آج ہم یہاں پہ جو مسلمانوں کے اوپر عذاب آیا ہوا ہے وہ انہی چیزوں کی وجہ سے ہے کہ ہمارا جو کریکٹر ہے وہ صحیح کریکٹر نہیں ہے، اسلامی کریکٹر نہیں ہے۔ اسلام ایک ایسا ریلیجن ہے جو ایک وے آف لائف ہے، ہم اگر اس وے آف لائف کو اڈاپٹ نہیں کریں گے تو ہم پھر انہی گندگیوں میں پڑ کے اور اپنے آپ کو ذلیل اور خوار خراب کریں گے۔ میری ریکویسٹ یہ ہے کہ ابھی بھی جس نے بھی یہ کیا ہے اللہ تعالیٰ سے بیٹھ کے دعا مانگے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس گناہ کی بخشش دے دے۔ شکریہ۔